مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے اتوار کو وزیر اعظم نریندر مودی کی جنتا کرفیو کی اپیل پر سختی سے عمل کرنے کا عہد کیا۔ امت شاہ نے ٹویٹ کر کے کہا کہ جنتا کرفیو لوگوں کی تحریک شروع ہو گئی ہے، میں وزیر اعظم نریندر مودی کی اپیل پر سختی سے عمل کرنے کا عہد کرتا ہوں۔